اسلام دوستو، اس وقت میں موجود ہوں جی عارف چٹخارا ہاؤس پہ، جو کہ لاہور میں بہت ہی فیمس ہیں، جن کے پاس چکن کی مختلف ورائٹیز ہوتی ہیں، جس میں سب سے فیمس ان کا چکن توا لیگ پیس ہے. چلے دیکھتے ہیں ان کا مکمل سیٹ اپ. دو پلیٹ کی مارا، دو پلیٹ ادھر میرے سے نا پہلے دو پیس
ਕਰਦੇ ਹਾਂ।